रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अब तक की जो अहम तरीन इत्तलात हैं उनमें सबसे पहले तो ये है कि अमरीकी रिपोर्ट्स के मुताबिक जो डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू ने अटैक किया है ईरान की गैस फील्ड पे, पारस जिसका नाम है, बहुत बड़ी गैस फील्ड है। ईरान का बहुत हद तक एनर्जी का इसके ऊपर इन्हिसार है, यानी 80% ईरान को कहा जाता है कि गैस यहाँ से मिलती है। जो बिजली की उनकी पैदावार है उसका एक बड़ा हिस्सा यहाँ से पैदा होता है। तो इसके ऊपर हमला एक पैगाम था, ये डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से खबर आई है कि ये एक ऐसा पैगाम था जो ईरान को बताया गया कि ईरान आबनाए हरमस को खोल दे और आबनाए हरमस के अंदर जो कंट्रोल कर रहा है चीज़ों को वो ना करे। लेकिन क्या ईरान ने ये पैगाम वसूल किया? ईरान ने फौरी तौर पे इस मामले के बाद एक सख्त वार्निंग जारी की थी और एक वार्निंग उन्होंने दोबारा जारी की है, यानी एक हमला करने से पहले, एक हमला करने के बाद। देखिए, ईरान ने ये वाला हमला होने से पहले कह दिया था कि अगर हमारी तनसीबात पे अटैक किया जाएगा तो हम खित्ते में बाकी तनसीबात पे भी अटैक करेंगे। फिर फौरी तौर पे उन्होंने रद्दमल दिया। वो क्या दिया मैं आपको बताता हूँ। लेकिन उस रद्दमल के बाद ईरान ने फिर वार्निंग जारी की है। ईरान ने कहा कि अगर अब दोबारा ऐसा किया गया तो अमेरिका से मुंसलिक खित्ते के तमाम तवानाई मराकज़ को राख में बदल दिया जाएगा। ये ईरान ने, वो खुदकुशी पे उतरा हुआ है। एक खुदकुश बम्बार होता है ना, जो अपने आप को भी मार लेता है, सबको मार लेता है। इस पूरी जंग के अंदर जो सबसे बड़ी मुसीबत थी वो शाहिद ड्रोन था, वो भी खुदकुश ड्रोन था। ये लड़ाई खुदकुशी पे है। सबसे पहला बड़ा खुदकुश हमला जो है वो आयतुल्लाह अली खामनाई ने किया, कि उन्हें पता था कि वो शहीद कर दिए जाएंगे। उन्हें बताया भी गया, उन्होंने कहा नहीं, मैं जब शहीद हो जाऊंगा फिर मेरी कौम खड़ी हो जाएगी, और वही हुआ। तो ये ईरान, पूरी लड़ाई का जो डिज़ाइन है ईरान का, वो खुदकुशी वाला है। वो कह रहा है ठीक है, आप हमें तबाह करें, हम आपको तबाह बर्बाद कर देंगे और अमेरिका की चौधराहट नहीं रहेगी। अब ये लड़ाई इस अंदाज में हो रही है। ईरान ने किया क्या है इसके बाद? ईरान ने पहले ये वार्निंग जारी की कि इलाके खाली किए जाएं जहां जहां पे ऑयल फील्ड्स हैं और जहां जहां पे गैस फील्ड्स हैं। और उसके बाद ईरान ने जवाब के तौर पे जो अटैक किया, जो अब तक इतलात आ रही है, ईरान की जानिब से कंफर्मेशन आ जाएगी, लेकिन अरब ममालिक कह रहे हैं कि ये ईरान ने किया। कतर में, सऊदी अरब में और यूएई में जो एनर्जी साइट्स हैं उनके ऊपर हमले हुए हैं और ये शदीद हमले इसराइल के ऊपर भी हो रहे हैं। जबकि अभी वार्निंग जारी की गई ईरान की जानिब से कि इसराइल की जितनी भी रिफाइनरीज हैं या तेल से मुंसलिक, गैस से मुंसलिक जितनी उनकी मकामात हैं वो सारे खाली कर दिए जाएं, क्योंकि अब ईरान वहाँ पे बड़ा हमला कर सकता है। कतर ने बताया कि वहाँ पे रास लाफन जो गैस फील्ड है उसे बड़ा अच्छा खासा नुकसान पहुँचा है ईरानी हमले की वजह से। उन्होंने ईरान के बारे में कहा। और इसके बाद कतर ने ईरान का जो सफारती अमला है उन्हें नापसंदीदा शख्सियत करार देकर 24 घंटों में कतर को छोड़ने का उन्हें हुक्म जारी कर दिया कि कतर को छोड़ के चले जाएं वहाँ से। और उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त किस्म का, सख्त किस्म का मजम्मती एक बयान भी कतर ने जारी किया है। यूएई की जो अबू धाबी में हबशान गैस फील्ड है वहाँ पे अटैक हुआ और उससे फिर यूएई ने बंद कर दिया। यूएई ने इसके बारे में बताया कि वहाँ पे काफ़ी नुकसान हुआ, उसके बाद उसको बंद कर दिया गया है। फिर सऊदी अरब के बकौल उसकी 2 रिफाइनरीज के ऊपर अटैक किया गया है, लेकिन सऊदी अरब ने इंटरसेप्ट किया। मुझे ऐसा लगता है कि ईरान ने सऊदी अरब पे जो अटैक किया वो जानबूझ के इस नौयत का था कि सऊदी अरब ने उसको इंटरसेप्ट कर लिया और इतना नुकसान नहीं हुआ। 4 लोग जख्मी हुए हैं, जो मलबा गिरा मिसाइलों का नीचे, उसमें 4 लोग जख्मी हुए हैं। सऊदी अरब ने यह स्टेटमेंट दिया कि ईरान का जो कुछ भरोसा बचा था वो इन हमलों के नतीजे में चला गया। और सऊदी अरब ने यह भी कहा कि वो ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई का हक महफूज रखता है। अब ये तो आ गया जनाब उनका स्टेटमेंट। और कुछ डेवलपमेंट भी हैं जो ईरान ने किए हैं फौरी तौर पे आज के दिन में, क्योंकि एक डाटा है मेरे पास। उस डाटा को अगर आप देखते हैं तो आपको समझ आती है कि ईरान ने पहले दिन बहुत बड़े पैमाने पर हमले किए थे, फिर 1-2 दिन के बाद उन हमलों की शिद्दत में कमी आ गई थी। लेकिन अगर आप जंग का 17वां, 18वां, 19वां दिन आप देखें तो ये लगातार मिसाइलों और ड्रोन की तादाद में इजाफा हो रहा है। जब अमेरिका ने यह अनाउंस किया कि अब ईरान के हथियार ख़त्म हो रहे हैं या बहुत थोड़े से ड्रोन और मिसाइल रह गए हैं या 8% रह गए हैं, जब डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहा तो ईरान ने एकदम एक्सीलेटर पे पाँव रख दिया। और अब ईरान जो है वो ड्रोन भी ज़्यादा मार रहा है और मिसाइल भी ज़्यादा मार रहा है। और इस मरतबा उसके ड्रोन और मिसाइल्स निशाने पे इसलिए लग रहे हैं कि खित्ते का जो एक इंटरसेप्शन का निज़ाम था, दिफाई निज़ाम था, फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम, वो काफ़ी हद तक ईरान ने पहले ही मुतासर कर दिया है। ईरान ने रियाद में, सऊदी अरब का शहर है, वहाँ पे अमरीकी फाइटर जेट्स का जो फ्यूल डिपो है वो भी तबाह कर दिया है। इसके अलावा यूएई के अल-मिनहार एयर बेस पर ईरान ने एक और हमला किया है। इसराइल के बिन गवीरियान एयरपोर्ट पर तबाही मचा दी है, वहाँ पे 3 तैयारे भी तबाह होने की इत्तला आई है। तो ये ईरान अपनी जो स्ट्राइक्स है, जो हमले की कैपेसिटी है, उसको बढ़ाता जा रहा है। और जिस तरह ईरान के ऊपर ज़्यादा हमले होते हैं उसी तरह ईरान वापस भी ज़्यादा हमले करता है।
اب ایران نے یہ کہا کہ دوبارہ اگر ہماری آئل کی یا گیس کی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا تو ہم جواباً باقی سب کی تنصیبات کو نشانہ بنائیں گے۔ یہ ایران کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ سعودی عرب دیکھیں یہ کہتا ہے کہ ہماری سرزمین سے کوئی حملہ نہیں ہو رہا۔ یہی بات جو ہے وہ باقی ممالک بھی کہہ رہے ہیں کہ ہماری سرزمین سے اٹیک نہیں ہو رہا، لیکن ان ملکوں کے اندر امریکن اڈے موجود ہیں اور امریکنز نے ان کو استعمال کیا ہے ایران کے خلاف لڑائی میں، جبکہ اسرائیل جو ہے وہ جتنے بھی حملے کرتا ہے وہ انہی ممالک کی فضائی حدود استعمال کر کے کرتا ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ اسرائیل جو ہے وہ بہت گھوم پھر کے پوری دنیا کا چکر لگا کے آئے، وہ انہی ممالک کے اوپر سے آتا ہے۔ یعنی امریکی طیارے جو یو کے کی فضائی حدود سے اڑ کے جاتے ہیں لڑنے کے لیے، یورپین ممالک انہیں اپنی فضائی حدود نہیں دے رہے۔ جو یو کے سے امریکی طیارے، جیٹ طیارے لڑنے کے لیے آتے ہیں یا حملہ کرنے کے لیے آتے ہیں، انہیں یورپی ممالک اپنی ایئر سپیس تو نہیں دے رہے، نہ سوئٹزرلینڈ نے دی ہے نہ باقی ممالک دے رہے ہیں۔ اسپین ویسے ہی بہت خلاف ہو گیا ہے اور فرانس نے بھی جنگ میں شامل نہ ہونے کا فیصلہ کیا ہے۔ تو جو امریکی جیٹ طیارے ہیں وہ ایک بہت لمبا چکر لگاتے ہیں سمندر میں، اور اس کے بعد وہ پھر گزرتے ہیں اٹلی، اسپین کے پاس سے پھر آگے اٹلی آ جاتا ہے، پھر یونان آ جاتا ہے۔ اس ایریا میں وہ اپنی ری فیولنگ کرتے ہیں جو ہوا میں ہو جاتی ہے۔ ری فیولنگ کے بعد وہ پھر جو میڈیٹرینین سی ہے وہاں سے داخل ہو جاتے ہیں اسرائیل کی حدود میں، اسرائیل سے آگے اردن، سعودی عرب اور پھر عراق۔ اس کے بعد وہ جا کر اٹیک کرتے ہیں ایران کے اوپر۔ تو سعودی عرب کی اور عراق کی اور اردن کی، ان ممالک کی جو فضائی حدود ہے اور اسرائیل کی، یہ استعمال ہوتی ہیں جب بھی ایران کے اوپر اٹیک کرنا ہوتا ہے، اور یہ امریکہ استعمال کر رہا ہے۔ اب آپ اندازہ کریں کہ یورپی یونین یا یورپی ممالک اپنی فضائی حدود امریکہ کو نہیں دے رہے، کئی ممالک اپنی فضائی حدود امریکہ کو نہیں دے رہے، لیکن عرب ممالک کی فضائی حدود امریکہ استعمال کر رہا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ دفاعی نقطہ نظر سے ان کے کچھ معاہدے ہیں، اور امریکہ سعودی عرب کا، یو اے ای کا، قطر کا، اردن کا، ان ممالک کا دفاع بھی کرتا ہے، اور انہوں نے آپس میں دفاعی معاہدے کیے ہوئے ہیں۔ بہرحال اس حملے کے بعد، یا یہ جو حملے ہوئے ہیں اس کے بعد کافی کشیدگی ہے، اور ایرانی وزیر خارجہ نے فوری طور پہ رابطے بھی کیے۔ حملہ کرنے کے بعد انہوں نے ترکی سے رابطہ کیا، سعودی عرب کے وزیر خارجہ سے رابطہ کیا، مصری وزیر خارجہ سے رابطہ کیا، اور پاکستانی وزیر خارجہ سے بھی ان کی ٹیلی فونک بات ہوئی ہے۔ اور سعودی عرب نے فوری طور پہ ایک میٹنگ بلائی ان حملوں کے بعد کہ اب کرنا کیا ہے۔ ترکی کے وزیر خارجہ تھے اس میٹنگ میں، سعودی عرب کے وزیر خارجہ تھے، مصری وزیر خارجہ تھے، اور انہوں نے ٹیلی فونک رابطے بھی کیے ہیں مختلف ممالک کے وزرائے خارجہ کے ساتھ۔ سعودی عرب نے یہ کلیم کیا ہے کہ پاکستان کے ساتھ ایک دفاعی ہمارا معاہدہ ہے، اگر ایران کے ساتھ ہم لڑائی میں اترتے ہیں تو وہ معاہدہ فعال ہو جائے گا اور پاکستان ہماری طرف سے لڑے گا، اور پاکستان کے جو ایٹامک ہتھیار ہیں وہ سعودی تجزیہ کار ہیں، وہ یہ بات کر رہے تھے، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ کوئی بھی ایسی بات وہاں پہ نہیں کی جا سکتی جو سعودی حکومت کی مرضی یا منشا کے خلاف ہو، وہاں پہ وہ بات نہیں ہو سکتی، یہ ہم سارے اچھی طرح جانتے ہیں۔ تو اب ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کو کوئی نہ کوئی پوزیشن لینی پڑ جائے گی آنے والے دنوں میں۔ لیکن ایک انٹرسٹنگ چیز میں آپ کو اس میں بتاتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ایرانی وزیر خارجہ نے، آپ نے دیکھا ہوگا ایک دو دن پہلے ایک خیر سگالی ٹویٹ کیا تھا پاکستان کے بارے میں، اور پاکستان کا شکریہ ادا کیا تھا۔ پاکستان کی جانب سے کسی ہائی آفیشل نے، کسی بڑے آفیشل نے اس ٹویٹ کے اوپر جواب نہیں دیا۔ یعنی نارملی تو یہ ہوتا ہے نا، جب آپ کی تعریف کوئی کرے تو پھر آپ جواب دیتے ہیں۔ وزیر خارجہ اس کے اوپر جواب دے سکتے تھے، وزیر اطلاعات اس کے اوپر جواب دے سکتے تھے، لیکن میں نے دیکھا نہیں، یا میری نظر سے نہیں گزرا۔ کسی کی نظر سے گزرا ہو تو وہ بتا دے، لیکن بظاہر ایسا کچھ دکھائی نہیں دیا۔ پاکستان کی حکومت نے کوئی گرم جوشی نہیں دکھائی۔ جب ایران نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا تو پاکستان کی جانب سے کوئی گرم جوشی دکھائی نہیں گئی۔ ایران نے پاکستانی آئل ٹینکرز کے لیے آبنائے ہرمز کو بھی کھول دیا، لیکن اس کے باوجود پاکستانی حکومت نے اس بات کو انشور کیا کہ پاکستانی آئل ٹینکرز کے حوالے سے پاکستان کے میڈیا میں زیادہ خبریں نہ چلیں، یا خبریں چلیں ہی نہ۔ بلکہ ایسی خبریں میں نے سنی اور سوشل میڈیا کے اوپر باقاعدہ اس کا اظہار کیا گیا کچھ صحافیوں کی جانب سے کہ یہ منع کیا گیا کہ جو پاکستانی آئل ٹینکرز ہیں وہ کہاں سے گزرتے ہیں، کیسے آتے ہیں، اس کے بارے میں رپورٹنگ نہ کی جائے۔ تو پاکستان کو ایران نے دو قسم کی فیسلٹیز دیں۔ ایک تو ایران نے کہا ٹھیک ہے جی، ہم آپ کو سستا تیل بھی دیتے ہیں، آپ کو جتنا چاہیے آپ ہم سے لے لیں۔ دوسرا ایران نے کہا کہ یہ رستہ آپ استعمال کرنا چاہتے ہیں، آپ ہمارے بھائی ہیں، آئیں آپ رستہ استعمال کریں۔ تیسرا، ایران نے پاکستان کا شکریہ بھی ادا کیا کہ پاکستان کا کردار انتہائی قابل تعریف ہے اور پاکستان کا بہت شکریہ، یہ بھی ایران نے کہا۔ تو یہ خیر سگالی ٹویٹ بھی انہوں نے کیا۔ ان کی پوری کوشش ہے کہ وہ کچھ بھی کر کے پاکستان کو اس لڑائی سے باہر رکھیں اور پاکستان کو اس لڑائی میں غیر جانبدار رہنے پر مجبور کریں۔ لیکن اگر سعودی عرب یا باقی عرب ممالک اس لڑائی میں اتر گئے تو ڈالر اور پیسہ تو وہاں پہ ہے، اور امریکہ بھی وہاں پہ ہے، تو پاکستان کو نہ چاہتے ہوئے بھی اس لڑائی کا حصہ بننا پڑ سکتا ہے۔ ابھی کچھ کنفرم آپ کر نہیں سکتے، لیکن اخلاقی نقطہ نظر سے پاکستان کو اس لڑائی سے باہر رکھنے کے لیے کوشش انہوں نے کی ہے ایران نے۔ دیکھیں، اگر پاکستانی
اس لڑائی میں اتر جاتے ہیں تو کیا ہوگا؟ بڑا سخت رد عمل آئے گا پاکستان کے اندر، نہ صرف فورسز کے اندر، اداروں کے اندر، حکومت کے اندر، بلکہ عوامی سطح پہ بڑا سخت رد عمل آئے گا۔ جب اسرائیل نے اور امریکہ نے اٹیک کیا تھا نا، اور آیت اللہ علی خامنئی شہید ہو گئے تھے ایران میں، تو پاکستان میں 36 لوگ صرف احتجاج کرتے ہوئے شہید ہو گئے تھے۔ یہ صورتحال تھی، اور اگر پاکستان اس لڑائی میں اتر جائے گا ایران کے ساتھ تو یہ بالکل بھی کوئی مقبول فیصلہ نہیں ہوگا، بلکہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے لیے مشکلات بہت زیادہ بڑھ جائیں گی۔ اب پاکستان کے لیے سب سے بہتر کیا ہوگا؟ پاکستان کے لیے سب سے بہتر یہ ہے کہ کسی طرح یہ لڑائی نہ ہو، یہ لڑائی آگے بڑھے ہی نہ، یہ لڑائی